अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुआविया बिन अबी सुफियान हज़रत उस्मान की तरफ से शाम के गवर्नर थे। एक दिन आपके पास हज़रत अबू मूसा अशारी भी तशरीफ़ फरमा थे। इन दिनों हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ की वफ़ात हुई थी और उन्होंने जितनी दौलत अपने तरका में छोड़ी थी इसका हर जगह चर्चा था। अमीर मुआविया ने अबू मूसा अशारी से हज़रत अबू ज़र गफ़ारी की मौजूदगी में हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ की दौलत के मुताल्लिक़ सवाल किया और कहा कि बताओ, तुम्हारे ख़्याल में जो अब्दुर्रहमान ने इतनी दौलत जमा कर रखी थी ये सही है या गलत, जायज़ थी या नाजायज़? हज़रत अबू मूसा ने कहा कि अगर हज़रत अब्दुर्रहमान अपने माल की ज़कात अदा कर रहे हों तो फिर आखिर क्या हर्ज है। ठीक है। ये जवाब चूँकि हज़रत अबू ज़र गफ़ारी के मसलक के ख़िलाफ़ था, लिहाजा आप अपना आसा उठाकर इनको मारने के लिए दौड़े। अमीर मुआविया ने बीच बचाव करके इनको बचा लिया और फिर हज़रत अबू ज़र गफ़ारी से कहा कि जो कुछ आपने किया सही नहीं था और जो आपने एक नज़रिया कायम कर लिया है वो भी सही नहीं है। इस मामला में आप दीगर सहाबा कराम से इत्तफ़ाक़ करें और फिर ये भी सोचें, अगर सारी दौलत ही देना दुरुस्त हो तो ज़कात और ज़कात के तमाम मसाइल तो महज बेफ़ायदा हो गए। इस मसला में चूँकि अमीर मुआविया से इख्तलाफात हो गया और फिर ये इख्तलाफात बढ़ता गया, बालाखिर हज़रत अबू ज़र गफ़ारी ने कहा कि जब तक तुम शाम में हो खुदा की कसम मैं शाम में नहीं रहूँगा। अमीर मुआविया ने सारी कफ़ियत हज़रत उस्मान को लिख कर भेज दी। आपने हदायत भेजी कि अबू ज़र से बिल्कुल ना उलझो, वो एक मुत्तकी बुज़ुर्ग हैं, इनके एहतराम को मलहूज़ रखो। लेकिन चूँकि वो कसम उठा चुके हैं कि जब तक तुम यहाँ हो मैं शाम में नहीं रहूँगा, लिहाजा इनको मेरे पास मदीना मुनव्वरा भेज दो। इमाम सेवती अपने तसनीफ़ तारीख़ुल अरवा में यूँ रकम तरज होते हैं कि शाम में मुआविया बिन अबी सुफियान ने एक आलीशान महल तामीर करवाया। इस वक्त एक औलाए अज़म और जिद सहाबा में से एक सहाबी हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी शाम में मौजूद हैं। आपने मुआविया बिन अबी सुफियान के पास जाकर इसे समझाया और कहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी उम्र 2 वक्त खाना तनावल नहीं फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर के पत्तों का बिस्तर बनाकर सोया करते थे और तुम अमीर होकर इतना आलीशान महल बनवा रहे हो। तुम्हें तो चाहिए कि तुम आम मुसलमानों के अमीर और इनके लिए मशअले राह हो। तुम तकवा, परहेजगारी और सादगी इख्तियार करो। और साथ ही हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुआविया बिन अबी सुफियान को वो वाक़या याद दिलाया कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अज़वाजे मुतहरात के साथ नाराज़गी इख्तियार करके अपने घर की छत पर मुंतकिल हो गए थे और एक दफ़ा हज़रत उमर ने फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खजूर के तने के बिछौने पर आराम फरमा रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर पर इसके निशानात उभर रहे थे, जिनको देखकर उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रंजीदा खातर हो गए और कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कैसरो कसरा तो दुनिया के मज़े लूटे हैं और आप इमामुल अंबिया और अल्लाह के हबीब होकर इस कदर तकलीफ़ देह ज़िंदगी बसर करें। यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अनवर मुतगैर हो गया और आपने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को फरमाया कि उमर, अभी भी तुम पर दुनिया की हकीकत आश्कार नहीं हुई। क्या तुम ये पसंद नहीं करते कि कैसरो कसरा तो दुनिया के मज़े लूटें और हम आखिरत की नेमतें और रहमतें हासिल करें? बड़े दरबार में अपने वज़ीरों और मशीरों की मौजूदगी में अबू ज़र गफ़ारी की ये बातें मुआविया बिन अबी सुफियान को बहुत नागवार गुजरी और उन्होंने खलीफा वक़्त हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, जो कि मेरे मुआविया के रिश्तेदार भी थे, इनको अबू ज़र गफ़ारी की शिकायत लिख कर भेजी, जिसके जवाब में उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुआविया बिन अबी सुफियान से कहा कि हज़रत अबू ज़र गफ़ारी को मेरे पास मदीना मुनव्वरा
روانہ کر دیا جائے۔ جب ابو ذر غفاری مدینہ منورہ روانہ ہوئے اور خلیفہ وقت کے پاس حاضر ہوئے تو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ کو کیا ضرورت تھی معاویہ کو اس طرح سے کہنے کی؟ تو ابو ذر غفاری نے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی وہی جواب دیا جو معاویہ بن ابی سفیان کو دیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے سادگی بیان کی۔ یہ سن کر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا سر جھکا لیا اور ابو ذر غفاری سے کہا کہ آپ مدینہ سے دور کسی اور علاقے میں تشریف لے جائیے، کیونکہ آپ کے یہاں رہنے سے لوگوں کے درمیان فتنہ اور فساد پیدا ہونے کا اندیشہ ہے۔ چنانچہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلیفہ وقت کے حکم کے آگے اپنا سر تسلیم خم کیا اور مدینہ منورہ سے دور ایک نہایت و ویران گاؤں میں اپنا بسیرا ڈال لیا۔ جب ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ سے واپس رخصت ہونے لگے تو صرف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی ایک ہستی تھے جو ابو ذر غفاری کو مدینہ سے رخصت کرنے کے لیے مدینہ کے سرحد تک تشریف لائے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر جب منافقین نے جنگ میں شرکت کرنے سے بچنے کے لیے بہانے تراشنے شروع کیے تو وہیں پر حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جنگ میں شرکت کے لیے جب گھر سے نکلے تو ان کا اونٹ صحرا میں بھٹک گیا۔ سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت کوشش کی لیکن ان کا اونٹ راہ راست پر نہ آ سکا، چنانچہ انہوں نے مجبوراً اپنا سارا سامان اپنے کاندھوں پر اور سر پر لادا اور پیدل ہی تبوک کی جانب سفر شروع کر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دیگر صحابہ اکرام پہلے ہی تبوک میں پہنچ کر ڈیرے ڈال چکے تھے۔ صحابہ اکرام وقتاً فوقتاً نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتاتے جاتے تھے کہ فلاں صحابی بھی نہیں پہنچے اور فلاں بھی نہیں پہنچے، تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ اگر اللہ چاہے گا تو وہ شامل بھی ہو جائیں گے۔ مگر جب کس نے کہا کہ ابو ذر غفاری بھی نہیں ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فکر مند ہونے لگے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانتے تھے کہ کوئی اور آئے نہ آئے ابو ذر پیچھے نہیں رہ سکتا۔ پھر دور سے لوگوں نے دیکھا کہ کوئی شخص اپنے کاندھوں پر اور سر پر سامان اٹھائے آ رہا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کاش یہ آنے والا ابو ذر غفاری ہو۔ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی چاہتے تھے کہ ابو ذر غفاری پیچھے نہ رہے، اور جب ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قافلے کے پاس پہنچے تو سب نے ان کو پہچان لیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا افسوس ابو ذر غفاری اکیلا ہی آ رہا ہے اور یہ اکیلا ہی رہ جائے گا اور اکیلا ہی دنیا سے جائے گا۔ چنانچہ جب امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ سے کسی دور مقام پر منتقل ہونے کا مشورہ دیا تو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین عثمان غنی کا نظریہ سمجھ گئے کہ ان کا نظریہ یہ نہیں تھا کہ ابو ذر غفاری کو مدینہ سے نکال دیا جائے، بلکہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاہتے تھے کہ عام مسلمانوں کے درمیان ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت کے باعث شکوک و شہادت اور انتشار جنم نہ لے۔ چنانچہ حضرت ابو ذر نے کہا کہ بہتر یہ ہے کہ آپ مجھے مدینہ سے باہر کسی جگہ سکونت کرنے کی اجازت دے دیں جہاں عوام مجھ سے نہ مل سکیں اور نہ میں ان کو تبلیغ کر سکوں۔ چنانچہ حضرت عثمان نے ان سے کہا کہ آپ رابضہ چلے جائیں۔ رابضہ مدینہ منورہ سے 6 میل کے فاصلے پر ایک جگہ تھی جہاں بالکل معمولی سی آبادی تھی، لیکن اس زمانہ میں وہ بالکل بے آباد ہو چکی تھی۔ حضرت ابو ذر مقام رابضہ میں بیمار پڑ گئے اور بیماری زیادہ بڑھ گئی تو پاس چونکہ ایک غلام اور ایک بیوی تھی، ان کو فکر دامنگیر ہوئی کہ اگر خدا نخواستہ ان کی وفات ہو گئی تو ان کے کفن و دفن کا بندوبست کیسے ہوگا۔ چنانچہ آپ نے اس بات کو بھانپ لیا، کہنے لگے جب میری موت ہو جائے تو میرے جنازے کو رستے پر رکھ دینا، مسلمانوں کا ایک قافلہ آئے گا، نہیں کہنا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی ابو ذر کا یہ جنازہ پڑا ہے، اسے دفن کرتے جاؤ۔ چنانچہ آپ کی وفات ہو گئی۔ بیوی اور غلام نے مل کر
غسل دیا اور کفن دے کر جنازہ راستے پر لا رکھا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود عراقیوں کی جماعت کے ہمراہ عمرہ کرنے کے لیے تشریف لا رہے تھے تو انہوں نے ایک عورت کو راہ پر کھڑے دیکھا تو پوچھا کون ہے؟ اس نے کہا ام ذر۔ آپ نے پوچھا ابو ذر کہاں ہیں؟ انہوں نے کہا یہ ان کا جنازہ پڑا ہے، اسے دفن کرتے جاؤ۔ عبداللہ بن مسعود دھاڑے مار مار کر روئے اور جنازہ پڑھ کر ان کو دفن کیا، اور پھر اپنے ساتھیوں کو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ پیشن گوئی بتائی کہ ابو ذر تو خدا کی راہ میں اکیلا سفر کرتا ہے، اکیلا ہی مرے گا اور اکیلا ہی اٹھایا جائے گا۔ دوستو اگر کوئی غلطی ہو گئی ہے تو معاف کرنا۔ دوستو اللہ آپ کو خوش رکھے، آپ کی جائز خواہشات پوری کرے، اللہ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے۔ لائک اور سبسکرائب بھی دوستو کر دیا کرو، مہربانی آپ کی۔ اللہ حافظ۔